اللہ تعالیٰ نے جب کائنات بنائی اور لفظ کن دھرمایا اس وقت اللہ تعالیٰ کے اس میں رحم کی قوت نے حرکت میں آ کر کائنات کے تمام افراد تمام اجزاء اور تمام ذرات کو شکل و صورت بخش دی اس وقت اللہ تعالیٰ نے کن فرمایا اور اجتماعی شکل و سورت وجود میں آئی اس وقت اس میں رحیم کی صحت کا اصطلاحی نام یا روحانی نام اس میں اطلاقیہ ہے اس میں اطلاع اس میں مطلق سے مستق ہے پھر یہ عم تنسل کر کے میں داخل ہو گئی اور رحیم کی صفات علم میں حرکت پیدا ہو یہ بات بھی بتائی جا چکی ہے کہ کن کے بعد تمام موجودات جائی طور پر موجود ہوئی تو اس کے علاوہ کوئی اس کے علاوہ کوئی ادراک نہیں تھا کہ میں ہوں کون ہوں کیا ہوں کس طرح ہوں کہاں سے آیا ہوں کہاں جانا ہے کچھ پتہ نہیں تھا ایک حیرت کا عالم تھا اس حیرت کے عالم کو رسو کی اصطلاح میں اہمیہ کہا جاتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے اس محلیت اور اس حیرت کو ختم کرنا چاہا تو موجودات کو خطاب کر کے فرمایا پہچان لو میں تمہارا رب ہوں روحوں نے جب کہا جی ہاں ہم نے پہچان لیا روحوں نے جب اللہ تعالیٰ کا اعتراف کر لیا تو صفت رحیم کی حیثیت اس میں اہم سے ترجن کر کے اس میں کونیاں ہو گئی تصدوش میں علم روحانیت کا پورا احاطہ کرنے کے لیے پورا احاطہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا علم دیا ہے تین اصطلاحی ودا کی گئی ہیں. تدلع, اور خر تد اس میں کی صفت ہے اور, اور اس میں کی صفت اور خرف اس میں کونیا کی صفت ہے اس میں کونیا جب اپنی صفات میں مدر بنتا ہے جس میں کونیا کی صفات خال اختیار کرتی ہیں تو ان سے مظاہرات خال کو ایک دوسرے سے مضبوط رکھنے اور ایک سے جدا کرنے کو تدبیر کا نام دیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا حارث ان تین تنزلات پر قائم ہے ہم جب اس میں رحیم کا تذکرہ کرتے ہیں تو بھی ان تین صفات کا تذکرہ ہوتا ہے اور یہ تینوں صفات کائنات کی ہر مخلوق میں ہم ہر اور ہر لمحہ جاری و ساری ہے لیکن ان صفات کا علم صرف مکلف مخلوق کو دیا گیا ہے یہ وہ علم ہے جس کو اللہ نے قرآن پاک میں اپنی امانت کا کہا ہے جس نو کو یہ علم حاصل ہے وہ مکلف ہے اور جس نو کو یہ علم حاصل نہیں ہے وہ غیر مکلف ہے جہاں پہ شعور کا تعلق ہے کائنات میں موجود ہر شے کو شعور حاصل ہے شعور سے مراد سمجھ اور عقل ہے اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی امانت کو دینے کا تذکرہ کیا ہے وہاں اس بات کا بھی اعلان فرما دیا ہے کہ کائنات میں موجود کوئی شہر کوئی مخلوق کائنات کا کوئی ایک ذرہ بھی و شو سے خالی نہیں ہے اس لیے کہ جب اللہ نے سماوات، عرض اور پہاڑوں اپنی امانت پیش کی تو سب نے یہ کہہ کر اپنے بے بزادی اپنی کمزوری اور ناتوانی کا اعتراض کیا کہ ہم اس امانت کے متعمل نہیں ہو سکتے انکار بجائے خود اس بات کا ثبوت ہے اعتراف ہے کہ جو چیز جو شعر یا ہستی انکار کر رہی ہے اس کے اندر سمجھ اور عقل موجود ہے اگر سمجھ اور عقل موجود نہ ہوتی تو انکار یہ اخراج دونوں دیر میں ہی آتا اسی آیت مبارک میں اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ انسان نے امانت کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا یعنی ہماری پیش کردہ امانت کو قبول کر لیا بے شک یہ ظالم اور جاہل ہے یہ جی نقطہ بہت زیادہ مطلب ہے کہ جس امانت کے حاصل ہونے کے بعد انسان کائنات کی تمام مخلوقات میں ممتاز ہو اور اشرف المخلوقات کا اللہ تعالیٰ نے عرض و سماوات اور جبال کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ یہ ظالم اور جاہل ہے اس طرح زمین سماوات اور پہاڑ انسان سے زیادہ دانا عقل مند اور باشور خراب پائے لیکن چونکہ انسان نے اللہ کے اسما کا علم اور اسما کی صفات کو جاننے اور پہچاننے کا اقرار کر لیا اس لیے یہ ممتاز ہو گیا اس عالمی مبارکہ یہ مفہوم بھی نکلتا ہے کہ اگر کوئی انسان اللہ کی دی ہوئی ضمانت یعنی اللہ کے اسما کی صفات سے واقف نہیں ہے تو اس کی حیثیت کائنات کی دوسری تمام مخلوقات سے کم کرے بننا باب اولیا کیونکہ تقریری امور میں نظامت کے سربراہ ہیں اس لیے انہوں نے ان اسما کی صفات کا علم بیان کر دیا ہے جو اسما اللہ تعالی نے آدم کو عطا کیے تھے جہاں آدم کو ان الاسما عطا کرنے کا تذکرہ ہے وہاں یہ بتائی گئی ہے کہ ان الاسما کا علم آدم کو اس لیے عطا کیا گیا کہ اللہ نے آدم کو اپنا نائب بنانا چاہا نائب وہ ہوتا ہے جو اپنے سرپرست کے اختیارات یا اپنے سربراہ کے اختیارات کو استعمال کر سکے اختیارات کا استعمال اس وقت ممکن ہے جب اختیارات سے متعلق قوانین کے واقفیت حاصل ہو جائے اس میں اخلاقیہ, اس میں اینیہ اور اس میں کونیا کی کشری کے بعد یہ بات پوری طرح سمجھ میں آ جانی چاہیے کہ اگر کوئی بندہ اللہ کے آسمان سے واقف ہو جاتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی نیابت حاصل ہو جاتی ہے یعنی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خور کے مطابق اللہ تعالیٰ کی بادشاہ میں شریک ہو جاتا ہے اس میں ذہین میں اللہ تعالیٰ کی جو صفات کام کر رہی ہیں ان کا تعلق تخلیقی امور سے ہے تخلیقی امور کو جب ہم وضاحت سے بیان کرتے ہیں تو اس میں زندگی اور موت دونوں شعبے آ جاتے ہیں اس لیے جب کوئی بندہ مرتا ہے تو دراصل وہ ایک زون سے نکل کر دوسرے زون میں پیدا ہوتا ہے مثلا ایک آدمی جب عالم ناسو میں مرتا ہے تو عالم آغاز میں پیدا ہو جاتا ہے اللہ عدد سے ابد یہ کا سلسلہ قائم ہے جاری و ساری کے ساتھ اور ایک خاص قاعدے اور ذات کے ساتھ موت اجیز کی حرکات اور سکرات بھی پہا نہیں ہوتی قرآن پاک میں جہاں رکی علیہ السلام کے موت کا تذکرہ ہے وہاں اس میں رحیم کی تینوں سے بات کی طرف اشارہ ہے اور اس کے تیسرے اس تیسرے صفت یعنی اس میں قومی صفت کے مظہر کو رو روکنے کا نام دیا گیا ہے اس میں اطلاقیہ انسان کی سارتا کو حاصل ہے جس کو بھی کہا جاتا ہے یعنی کوئی بندہ اس میں رحیم کی سفت کو جان لیتا ہے سمجھ لیتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ کی نیابت کی دیے ہوئے اختیارات اس حاصل ہو جاتے ہیں اور وہ اللہ کے دیے ہوئے وصل سے مردوں کو زندہ کرنے یا کسی شے کو تخلیق کرنے کا کام انجام دے سکتا ہے اگر کوئی انسان اس میں رحیم کی صفت جس صفت کی اوپر تخلیقی فارمول میں کام کر رہے ہیں انسان استعمال کرنا چاہے تو اسے اپنی روح روح عادت اپنی روح انسانی اور اس روح میں روح عملی میں مراقبے کے ذریعے اس فکر کو مستحکم کرنا ہوگا کہ میری ذات کا اس میں رحیم کی سفار ایک ربط ہے ایک تعلق ہے جب کوئی سالد اس میں رحیم کی صفات کا مراخبہ کرتا ہے اور مراخبے میں اس میں رحیم کی صفات دلی بن کر اس کی روح اعظم میں بارش ہوتی ہے تو یہ صفت روح اعظم سے منتقل ہو کر روح انسانی میں اور روح انسانی سے منتقل ہو کر روح حوالے میں روح بن جاتی ہے اور یہ روح جب کسی مردہ کے سب میں منتقل کر دی جاتی ہے تو مردہ جسم زندہ ہو جاتا ہے اب ہم یوں کہیں گے کہ وہ انسان جو اللہ کا نا وہ خلیفہ ہے اس کے اندر اس میں رحیم کی صفات کا پورا انکال ہے اور کائنات میں جس قدر موجودات کی شکلیں اور صورتیں ہیں اس میں رحیم کی صفات کے تحت انسان کی روح حاصل ہے اس بات کو آسان الفاظ میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ انسان کی روح اس میں رحیم کی صفات کے اعتبار سے ایک درجے میں سائگ خدل اور ایک درجے میں ساحب افزا اور ایک درجے میں صاحب خلق ہے سب کو انسانی پوری مشق حاصل کرنے کے بعد اس میں ریم کی صفت کو خود سے الگ شکل و صورت دینے کا ادارہ کرتا ہے تو چونکہ اسے تب حاصل ہے اس لیے صفت تد کے تحت اس کا اختیار حرکت میں آ جاتا ہے اس کی روح انسانی کو صفت ادا کا اختیار حاصل ہے صفت ادا کے تحت مدائف حرکت میں آ جاتی ہے اور صفت خلق کے تحت تقویم حرکت میں آ جاتی ہے اور, اور تینوں زبان کا مدد روح کی شکل و صورت اختیار کر لیتا ہے سالق صورت کو وجود میں لانا جاتا ہے اس میں ریم کی سبند تخلیق کو اگر اکویشن کے تحت بیان کیا جائے تو اکویشن کے فارمولہ اس طرح بیان کیا جائے گا سبند تسلق اختیاری جاہر تھا جمع صفت عمدہ این کسی چیز کی کامل شکل و صورت حلق الہیا جمیہ حرکات و سکارات زندگی برابر ہے مدر مدر سے مراد ہے وجود جوتے مراد کا تذکرہ جب ہوتا ہے تو اس کو اس طرح سمجھنا چاہیے کہ لا یعنی نہیں ہے یعنی ایسا مرادہ جس میں انسان اپنی ذات کی نفی کرتے ذات کی نفی سے مراد یہ ہے کہ ایک شخص انفرادی طور پر اپنے بارے میں ماحول کے بارے میں کائنات کے بارے میں یہ کائنات کی نریات کے بارے میں جو کچھ جانتا ہے اس کی نفی کر دے سوال یہ ہے کہ علم کی نفی کیوں کی جائے علم کی نفی اس لیے کی جائے کہ عالم ناسوت میں رہتے ہوئے ہمارا علم اور ہماری جاننے پہچاننے اور شراف کرنے کی ہے مفروضہ اور فکشن آواز کا قائم جب تک مفروضہ اور فکشن آواز کی طرز منفی درجہ حاصل نہیں کر لیتی تو سب تک غیر فکشن اور حقیقت پر مبنی آواز سے ہم حقوق حاصل نہیں کر سکتے یہ بات بہت زیادہ یہ... یہ بات بہت زیادہ نہیں تو کافی تفصیل کے ساتھ بتائی جا چکی ہے کہ فکشن اور حقیقت میں بنیادی فرق یہ ہے کہ حقیقت میں تقجی اور تبدل نہیں ہوتا اور فکشن اور مفہ آواز ہے زندگی ہر آپ اور ہر پذیر ہے دار، علم کی ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے اگر اسے جنگل میں چھوڑ دیا جائے تو اس کی تمام تر زندگی ان جانوروں کی طرح ہوگی جن جانوروں میں اس نے پرورش پائی ہے اسی طرح اگر ہمیں کسی چیز کے متعلق کوئی علم نہیں ہے کہ ہمارے سامنے اس کا کبھی کوئی تذکرہ نہیں ہوا تو وہ چیز ہمارے لیے اور ہماری نگاہ کے لیے ان کی حیثیت رکھتی ہے یہاں یہ بات میری بحث نہیں ہے کہ اس چیز کا وجود ہے یا وجود نہیں ہے اگر کسی چیز کے بارے میں علم ہے